علی مولا او مولا علی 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 مولا او مولا علی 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 ایسے کہیں گے ہاتھوں کو اٹھائیے مولا کے نام پہ اور کہے کہ ذرا بتائیے کہیے یا علی میں شروع کرتا ہوں اپنی روایت کے خلاف کفیل بھائی آپ کی اجازت ہے آپ سب کی اجازت ہے اجازت ہے پڑھوں میں کر لو وظیفہ نام علی کا بہت بہت طاقت سے میں پڑھوں گا انشاءاللہ اور بہت ہمت کے ساتھ پڑھوں گا آپ کو بہت طاقت اور ہمت کے ساتھ مولا کا نام لینا ہے ذرا مل کے پڑھنا ہے کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا دھوم مچا دو گلی گلی علی مولا علی مولا علی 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 کر لو وظیفہ نام علی کا ہاتھ اٹھائیے اور مولا کا نام لیجیے بلند آواز سے کر لو وظیفہ نام علی کا اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ رکھے جو مولا علی کے نام پہ اٹھے ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا دھوم مچا دو گلی گلی علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا ہاتھوں کو اٹھا کے آپ آگے بیٹھو آپ کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے علی مولا کر لو وظیفہ نام علی کا دھوم مچا دو گلی گلی علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا او مولا علی مولا او مولا علی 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 مولا او مولا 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 علی مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج ایک بار محبت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولنے دار دونوں ہاتھ کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے اب کبھی نمبر بولتا ہے آپ کو ہاتھوں کو اٹھا کر علی علی کہنا ہے صدیق کا نعرہ علی علی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر صدیق کا نعرہ علی علی فاروق کا نعرہ علی علی عثمان بکارا علی علی مولائے امبر علی علی آخائے ابوذر علی علی داماد پیغمبر زہرا کا شوہر علی علی زہرا کا شوہر کعبے کے اندر کوئی نیچے نہ رہے پوری طاقت کے ساتھ کعبے کے اندر کعبے کے اندر ہم سب کا رہبر دم مست قلندر دم مست قلندر دم مست قلندر
آقا نے بولا میں جس کا مولا علی اس کا مولا علی اس کا مولا من کن تو مولا من کن تو مولا اب ذرا ایک مرتبہ اللہ نے جسے ایک ہاتھ دیا ہے وہ ایک ہاتھ اٹھا کر جسے دونوں ہاتھ دیا ہے علی کے بیٹے کی خیرات جس نے کھائی ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے گا من کن تو مولا من کن تو مولا من کن تو مولا علی مولا علی مولا علی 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 کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا کر لو وظیفہ نام علی کا دھوم مچا دو گلی گلی علی مولا علی مولا علی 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 مولا ہو مولا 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 علی مولا علی مولا علی مولا علی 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 آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں آئے ہائے آئے آپ دل پر شاہی کے راستے کیا ہو دیکھو بھائی میں بدلہ لینے میں بہت آتا ہوں 7 مئی کو یہ جائیں گے ہمارے یہاں 15 کو ہم اب 15 کو آپ کیا جائیں گے زیادہ دور والی بات بھی نہیں ہے دیکھ لو پھر مسئلہ ہو جائے گا ذرا مل کے بولو آپ خدا کے شیر ہوئے آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں پیارے نبی کے پیارے پیارے نبی کے پیارے ہیں بدرتی بھائی آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں پیارے نبی کے پیارے پیارے نبی کے پیارے ہیں آپ کی زوجہ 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 فاطمہ زہرا آپ کی زوجہ فاطمہ زہرا حسنین آپ کے بیٹے ہیں حسنین آپ کے بیٹے آپ کا گھر تو آپ کا گھر تو روزہ گھر ہے آپ کا گھر تو روزہ گھر ہے آپ کا گھر تو روزہ گھر ہے آپ کے گھر سے دنیا پلی علی مولا علی مولا علی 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 مولا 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 علی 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 مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی علی آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں آپ خدا کے شیر ہوئے ہیں پیارے نبی کے پیارے ہیں پیارے
نبی کے پیارے ہیں آپ کی زوجہ فاطمہ زہرا آپ کی زوجہ فاطمہ زہرا آپ کی زوجہ فاطمہ زہرا حسنین آپ کے بیٹے ہیں حسنین آپ کے بیٹے ہیں آپ کا گھر تو ویسا گھر ہے آپ کا گھر تو ویسا گھر ہے آپ کا گھر تو ویسا گھر ہے آپ کے گھر سے دنیا پلی علی مولا علی مولا علی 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 نعرہ تکبیر ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت بستی بستی قریا قریا اللہ ہمارے بھائی کو سلامت رکھے میں ذرا سا ایک گزارش کر دوں یہ جگہ تھوڑے سے اگر خالی کر دیں گے تھوڑے پیچھے جگہ ہے اور میں معذرت خواہ ہوں کہ اسٹیج تھوڑا سا چھوٹا ہو گیا علماء کرام زیادہ ہو گئے اور میں آپ چاہیں آپ تو مجھے اپنے دل میں جگہ دے سکتے ہیں یہ حفاظ کرام تھوڑے سے بیٹھ جائیں یہاں پر اور میں گزارش کروں گا حافظ وقاری منہاج القادری منہاج خان رجوی صاحب سے کہ وہ بچوں کو لے کر کے آئیں اور یہ روح پرور منظر آپ کو دیکھنے کو ملے گا قاری صاحب ذرا سا ادھر بھی یہ جگہ خالی کر دیں گے تو یہ بچے ہمارے بیٹھ جائیں گے اس میں اسی منظر کو یہاں تک لانے کے لیے یہ اتنا خوبصورت انتظام کیا گیا ہے تو میں گزارش کروں گا ان بچوں سے کہ آپ تشریف لائیں حاضرین دیکھیے مدرسہ فیض الرضا اور زمین مومن آباد کی خدمتیں محنتیں الفتیں عقیدتیں محبتوں کے کائنات میں سمتی ہوئی حفاظ کرام کی شکل میں آ رہی الحمدللہ خدا کی قسم یہ زمین بھی مبارک باد کے نعرے لگاتی ہوگی کہ زمین مبارک مومن آباد نے ایک تاریخ رقم کر دی ہے ان حفاظ کرام کا استقبال کر لیں سب سے اہم آج کے دولہا تو یہی ہے الحمدللہ محبت کے ساتھ استقبال کریں حفاظ کرام